बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, onlineustad.com की जानिब से मैं इंस्ट्रक्टर अब्दुल वली और आप सीख रहे हैं जावास्क्रिप्ट। दोस्तों, जावास्क्रिप्ट की ये दूसरी वीडियो है। पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको जावास्क्रिप्ट का इंट्रोडक्शन दिया था कि जावास्क्रिप्ट हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं, अपने वेब पर्पज़, वेब के मकासद के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, वेब एप्लीकेशंस बनाने के लिए, या जो है अपनी HTML के कोडिंग के अंदर जो है कुछ इंटरेक्टिविटी करने के लिए हम जो है जावास्क्रिप्ट को इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जावास्क्रिप्ट का कोड लिखने के लिए दोस्तों आपके पास जो सॉफ्टवेयर होना चाहिए, जो एडिटर होना चाहिए, टेक्स्ट एडिटर, वो आपका नोटपैड भी हो सकता है, वो आपका नोटपैड प्लस प्लस भी हो सकता है, और वो आपका ड्रीम व्यूअर भी हो सकता है। ठीक है, और इस तरह के बहुत सारे एडिटर है, लेकिन वो सारे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो कॉमन है, जो आम इस्तेमाल होने वाले हैं, वो है नोट प्लस प्लस, जो कि तमाम के तमाम जितने भी कंप्यूटर्स है, जितने भी विंडोज़ XP है, उनके अंदर मौजूद होता है। ठीक है, जब आपने स्टार्ट के बटन के अंदर जाना है और वहाँ पर आपने फाइंड आउट करना है नोटपैड को, उसके अंदर भी आप लिख सकते हैं। लेकिन उसके अंदर मसला ये होता है कि वहाँ पर जो है कुछ लाइन नंबर्स भी नहीं आते, उसके अलावा कुछ दूसरी चीज़ें वो भी नहीं आते, तो इसीलिए जो है हम नोट प्लस प्लस के अंदर जावास्क्रिप्ट का कोड लिखेंगे। ठीक है, आप भी नोट प्लस प्लस गूगल में सर्च करें, आसानी से आपको मिल जाएगा, और आप उसको डाउनलोड कर लें और इसकी प्रैक्टिस करें, जो कुछ मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। उसके अलावा आप ड्रीम व्यूअर अगर इस्तेमाल करते हैं तो वो भी अच्छा ऑप्शन है। तो जावास्क्रिप्ट को लिखने के लिए सबसे पहले मैं जो है अपने नोटपैड को ओपन करता हूँ। ठीक है, यहाँ मेरे पास डेस्कटॉप पर मौजूद है। डबल क्लिक करता हूँ और थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि ये कोडिंग जो है आपको थोड़ी सी वाज़ेह नज़र आए। ठीक है, तो जावास्क्रिप्ट जो है, ये तो मैंने आपको कहा था कि स्क्रिप्ट टैग के अंदर लिखते हैं, लेकिन HTML का बेसिक स्ट्रक्चर हमारे पास होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि HTML के बेसिक स्ट्रक्चर के बगैर जो है हम इसको नहीं लिख सकते। उसकी वजह यह है कि ये स्टैंडर्ड काम नहीं होगा, और स्टैंडर्ड काम करने के लिए हम क्या करते हैं कि अगर PHP लिखते हैं या कोई और ज़बान लिखते हैं हमारे वेब पेज को डिफाइन करने के लिए, तो हम HTML के अंदर ही लिखते हैं। ठीक है, तो HTML का बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो मैं क्रिएट करता हूँ। HTML, उसके बाद हेड के बाद जो है मैं लिखता हूँ यहाँ पर टाइटल, और इसको दे देता हूँ जावास्क्रिप्ट ट्रेनिंग। ठीक है, ये मेरा टाइटल हुआ। टाइटल को मैं क्लोज करता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर मैं हेड को क्लोज करता हूँ। ठीक है, और अभी जो है मैं यहाँ से बॉडी को स्टार्ट करूँगा। ठीक है, बॉडी के बाद जो है सबसे नीचे आके मैं यहाँ पर बॉडी को क्लोज करता हूँ, और सबसे आखिर में HTML को। ये मेरे पास बेसिक स्ट्रक्चर है। HTML का बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पर इंसर्ट करने के बाद जो है हमने आगे अभी जावास्क्रिप्ट का कोड लिखना है। ठीक है, जावास्क्रिप्ट का कोड लिखने के लिए हम स्क्रिप्ट का टैग इस्तेमाल करेंगे, और ये एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जावास्क्रिप्ट का टैग जो है हम कहीं पर भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पर हम हेड के अंदर भी लिख सकते हैं इसको, हम बॉडी के अंदर भी लिख सकते हैं। ठीक है, कहीं पर भी लिख सकते हैं हम इसको। और जावास्क्रिप्ट का टैग, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जावास्क्रिप्ट का टैग जो है हम दो तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं अपने HTML डॉक्यूमेंट के अंदर। एक इस तरह लिख सकते हैं कि हम यहाँ पर स्क्रिप्ट का टैग लगाते हैं। ठीक है, और नीचे जो है स्क्रिप्ट का टैग हम क्लोज करते हैं। ठीक है, क्लोजिंग टैग और हमारा स्टार्टिंग टैग, इसके अंदर जो है हम जावास्क्रिप्ट का कोड लिखते हैं, जो कोई भी हमारा कोड हो। ठीक है, और दूसरा तरीका ये होता है कि हम स्क्रिप्ट, जस्ट एक बार हम स्क्रिप्ट लिखते हैं और स्क्रिप्ट को जो है वो भी करते हैं, यहाँ पर हम क्लोज भी करते हैं, लेकिन साथ ही साथ हम यहाँ पर जावास्क्रिप्ट को एक्सटर्नली हम इस्तेमाल करते हैं, लिंक करके उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो हम इनलाइन में इस्तेमाल करते हैं, यानी अंदर ही अंदर जो HTML के डॉक्यूमेंट के अंदर स्क्रिप्ट टैग के जरिए, और साथ ही साथ हम इसको जो है लिंक भी कर सकते हैं अपने HTML के डॉक्यूमेंट के साथ। उसके लिए हम यहाँ पर एक फाइल जो है लिखनी पड़ेगी, जो कि myjava.js, ठीक है, JS, myjava.js ये फाइल होगी। ये इस तरह का अलग फाइल बनाए नोटपैड के अंदर, और उसका जो एक्सटेंशन है वो आप लिखेंगे JS, और ये जो है आपका जावास्क्रिप्ट का जो मतलब है कि जो एक्सटर्नल फाइल है, एक्सटर्नल जो फाइल है जावास्क्रिप्ट की, वो आप अटैच कर सकते हैं अपने HTML के डॉक्यूमेंट के अंदर, text.javascript। ठीक है, ये वैसे लिखना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये अगर आप लिखे तो अच्छा होगा, क्योंकि आपको कभी आपके स्क्रिप्ट को जो है मसला नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह जो है ये आपका क्या होता है, ये आपका एक्सटर्नल जो है वो है जो जावास्क्रिप्ट की फाइल है, वो आप यहाँ पर यानी कि इस स्क्रिप्ट के ज़रिए और यहाँ पर सोर्स देके आप इस तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और ज़्यादातर हम इस तरह इस्तेमाल करते हैं। इसको ये हटा के, इसको हटा के हम जस्ट जो है जावास्क्रिप्ट को इंटरनली इस्तेमाल करते हैं स्क्रिप्ट टैग के ज़रिए। ठीक है, तो एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि अगर जावास्क्रिप्ट का
کا جو اسکرپٹ ہے، ٹھیک ہے، جاوا اسکرپٹ کا جو ٹیگ ہے، وہ اگر آپ یہاں پر جاوا اسکرپٹ کا کوڈ لکھیں گے اوپر ہیڈ کے اندر، ٹھیک ہے، مثال کے طور پر یہاں پر، تو براؤزر جو ہے، جو آپ کا براؤزر ہوتا ہے، وہ ریڈ کرے گا جاوا اسکرپٹ کو کے کوڈ کو، اور جہاں پر اس کو نظر آئے گا وہاں پر جو ہے وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا، یعنی اس کا آؤٹ پٹ دے گا. تو یہاں پر جو ہے اگر آپ اس کوڈ کو لکھتے ہیں جاوا اسکرپٹ کے کوڈ کو، تو یہ سب سے مطلب جلد از جلد جو ہے سب سے پہلے جاوا اسکرپٹ کا کوڈ ایگزیکیوٹ ہوگا، اور اس کے بعد باقی جو HTML کا آپ کا پیج ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگا. یہ تو ہم آگے کے ایگزامپلز میں دیکھیں گے. لیکن اگر باڈی کے اندر آپ لکھتے ہیں تو باڈی کے اندر جو اوپر کی کنٹینٹ ہے HTML کے، وہ پہلے جو ہے ڈسپلے ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا جاوا اسکرپٹ کا کوڈ چلے گا. ٹھیک ہے، تو جاوا اسکرپٹ کے اندر جیسے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم ویریبلز بناتے ہیں، ہم جو ہے اس کے علاوہ اریز بناتے ہیں، اس کے علاوہ فنکشن استعمال کرتے ہیں، لوپس استعمال کرتے ہیں، باقاعدہ طور پر ہم لوپس استعمال کرتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے لاجیکل آپریٹرز استعمال کرتے ہیں، کنڈیشنل آپریٹر استعمال کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں اور جاوا اسکرپٹ کو آگے لے کر چلتے ہیں. لیکن آج کی کلاس کے اندر جو ہے میں آپ کو جسٹ جاوا اسکرپٹ کا ایک چھوٹا سا، جیسا کہ تمام کی تمام لوگوں نے جتنے بھی انٹرنیٹ کے اندر ویڈیوز دی ہے اس کے اندر جو ہے یہی سیم ٹو سیم سمپل سی چیز کی ہے. لیکن آج کی پہلے کلاس میں جاوا اسکرپٹ کے اندر آپ کو پہلا جو ہمارا کوڈ ہے وہ ہم لکھیں گے اور دیکھیں گے کہ وہ کام کرتا ہے یا نہیں کرتا. ٹھیک ہے، تو جاوا اسکرپٹ کا ٹیگ میں نے لکھا ہے، اور اسکرپٹ کے ساتھ اگر آپ لکھیں کہ ٹائپ، ٹھیک ہے، ٹائپ از اکول ٹو انورٹڈ کوماز ٹیکسٹ، ٹھیک ہے، اور سلیش جاوا اسکرپٹ. تو یہ ایک اچھی ٹیکنیک، اسی لیے میں اس کو کہوں گا کہ یہ جو ہے اسٹینڈرڈ ہے. ٹھیک ہے، ورلڈ وائڈ یہ کوڈنگ استعمال ہوتی ہے. آپ اگر یہ نہ لکھیے تب بھی آپ کا کوڈ ایگزیکیوٹ ہوگا، لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوڈ جو ہے اچھے طریقے سے ریڈیبل رہتا ہے. ٹھیک ہے، دوسری بات ہے کہ جاوا اسکرپٹ کا کوئی بھی آپ کوڈ لکھیں گے تو ایک لائن کے اندر جو ہے آپ سب سے آخر میں یہ سیمی کولن کا سائن لگائیں گے، اور اس کے بعد اپنے ایک لائن کو ڈیفائن کریں گے، اور دوسری لائن جو ہے آپ نئی لائن سے سٹارٹ کریں گے. ایک لائن کے اندر آپ دو سٹیٹمنٹس کو جو ہے ڈکلیئر نہیں کریں گے. مثال کے طور پر میں لکھتا ہوں یہاں پر ڈاکومنٹ، پہلے میں اس فائل کو سیو کروں گا. ٹھیک ہے، اس فائل کو میں سیو کروں گا، اپنے فائل کے مینیو میں آ کے سیو پر کلک کروں گا، اور سیو کرنے کے بعد میں اس کو ڈیسک ٹاپ پر ہی سیو کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، جاوا ٹریننگ کے نام سے. ٹھیک ہے، جاوا ٹریننگ ڈاٹ HTML. ٹھیک ہے، جاوا ٹریننگ ڈاٹ HTML کے نام سے میں نے اس کو اپنے ڈیسک ٹاپ پر سیو کر دیا. سیو کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پیج ابھی تھوڑا سا مزید اچھا ہے، ریڈیبل ہے ہمارے لیے. تو ہم اس کو یہاں پر میں لکھتا ہوں ڈاکومنٹ، ٹھیک ہے، ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ. جب بھی ہم کوئی تحریر یا کوئی جو ہے ویلیو ہمارے جاوا اسکرپٹ کے اندر اگر ہم پرنٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں اپنے براؤزر کے اندر HTML کی کوڈنگ کے اندر، تو ہم ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ کا جو فنکشن ہے وہ استعمال کرتے ہیں. جی، جو کمانڈ ہے جاوا اسکرپٹ کے اندر بائی ڈیفالٹ وہ استعمال کرتے ہیں. اور اس کے بعد ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ پھر جو ہے ہم ایک چھوٹی جو بریکٹ ہے ہمارے پاس شفٹ کے ساتھ 9 نمبر کے بٹن کے ساتھ جو آتی ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. اور یہ ہم جو ہے یہاں پر یہ سنگل کوما بھی دے سکتے ہیں، ڈبل کوما بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے اندر ہم اپنا پہلا کوڈ لکھتے ہیں جاوا اسکرپٹ، اس کے اندر لکھتے ہیں کہ ہائی گائز ہاؤ آر یو، اور یہاں پر میں نے اس کو دوبارہ سنگل کوڈ دیا، اس کے بعد میں نے چھوٹا بریکٹ بند کر دیا. اس کے بعد آخر میں سیمی کولن لگاؤں گا. ہمیشہ یاد رکھیے کہ جو بھی آپ اسٹیٹمنٹ لکھتے ہیں سب سے آخر میں آپ نے سیمی کولن لازمی لگانا ہے، ورنہ آپ کا کوڈ جو ہے وہ مسئلہ کرے گا اور آگے ایگزیکیوٹ نہیں ہوگا. اب کنٹرول ایس کر کے میں نے سیو کر دیا اپنے اس کو، اور ابھی اس کو میں منیمائز کروں گا، اور اس کے بعد آ کے یہاں پر جاوا ٹریننگ کے نام سے میرے پاس ایک موجود ہے، ایک پیج میرے پاس کریٹ ہو چکا ہے. اس پر میں ڈبل کلک کرتا ہوں اور اس کو اوپن کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ کیا کچھ آیا یا نہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے ہائی گائز ہاؤ آر یو. ٹھیک ہے، یہ ہم نے لکھا ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ کے اندر جاوا اسکرپٹ کے اندر. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہاں پر ہم ڈبل کوٹس بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹ، جاوا اسکرپٹ جو ہے ایک ایسی زبان ہے جس کے اندر جو ہے آپ کچھ، یہاں پر میں دوبارہ ریفریش کرتا ہوں تو وہی سیم ٹو سیم وہی تحریر ہے، یہاں اس سے کوئی فرق نہیں پڑا ہے. ڈبل کوٹ یا سنگل کوٹ سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسری بات سب سے آخر میں جو ہے آج یہ ہمارا پہلا کوڈ تھا، نیکسٹ کلاس کے اندر ہم مزید جو ہے اس کو آگے بڑھاتے ہیں. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جاوا اسکرپٹ کیا سینسیٹیو لینگویج ہے. کیا سینسیٹیو سے مراد یہ ہوتی ہے کہ حساس زبان ہے، اس کے اندر کوئی بھی لفظ آپ لکھیں گے تو اس لفظ کا دوسرا آپ جو ہے وہ نہیں ویریبل ڈکلیئر نہیں کر سکتا. مثال کے طور پر اگر آپ یہاں پر اپنی کوڈنگ کے اندر اے کے نام سے کوئی ویریبل ڈکلیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ویلیو اسائن کرتے ہیں، تو اے جو ہے دوبارہ اگر آپ بڑے اے کے ساتھ اگر دوسرا کوئی ویریبل ڈکلیئر کرتے ہیں تو یہ دونوں الگ الگ ویریبلز ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ دونوں بالکل الگ الگ ہوں گے، ان دونوں کا جو ہے ریزلٹ الگ الگ ہوگا. ٹھیک ہے، تو آپ یاد رکھیں کہ جو بھی آپ چیز دیکھیں گے وہ سیم ٹو سیم اسی اسپیلنگ کے ساتھ آپ پھر جو ہے آگے اس کو اپلائی کریں گے یا اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے
جو سیم ٹو سیم وہ نام ہوگا جو کہ آپ نے ایک ویریبل کو دیا ہوگا یا ایک فنکشن کو دیا ہوگا. ٹھیک ہے, ادروائز آپ کا کوڈ کام نہیں کرے گا. تو یہ سینسٹیو لینگویج ہے اور اس کے اندر جو ہے تمام کی تمام جو اس کی کوڈنگ ہے وہ آپ کو یاد کرنی پڑتی ہے اور وہ اسی طرح آپ کو لکھنی پڑتی ہے. نیکسٹ کلاس تک کے لیے